کہتے ہیں کہ موسیقی روح کی غذا ہے، مجھے یہ سب کچھ معلوم نہیں، بس اتنا جانتی ہوں کہ موسیقی سے مجھے بہت لگاؤ ہے، بلکہ یوں سمجھیے کہ موسیقی میری کمزوری ہے اور شاید میری طاقت بھی، اور پھر آپ لوگوں نے میری بڑی ہمت افزائی کی، مجھے پسند کرتے ہیں، مجھے اتنا پیار دیتے ہیں، اسی لیے میں جب بھی یہاں آتی ہوں اور مجھے موقع ملتا ہے تو میں آپ کے لیے ضرور گاتی ہوں۔ پھر یہاں آ کر پرانی یادیں تازہ ہو جاتی ہیں، میرا بچپن، میری تعلیم کا زمانہ، اسکول، کالج، دوست، احباب، سہیلیاں، سنگی ساتھی، یہ سب کچھ میں کیسے بھول سکتی ہوں؟ ان تمام چیزوں سے میرا جذباتی لگاؤ ہے۔ فنکار یوں بھی جذباتی ہوتا ہے، اور پھر بقول مغرب والوں کے، ہم پورب کے جذباتی لوگ۔ میرے گانے سے اگر محبت اور بھائی چارے کو فروغ حاصل ہوتا ہے اور اس بڑے کام میں میری بھی تھوڑی سی کوشش شامل سمجھی جائے تو اس سے بڑھ کر خوشی کی بات اور کیا ہو سکتی ہے۔ آج میں اپنی پسند کے کچھ گیت اور غزلیں آپ کو سناتی ہوں، امید ہے کہ آپ کو پسند آئیں گی، کیونکہ میری اور آپ کی پسند کوئی الگ الگ تھوڑی ہی ہیں۔ Thank you.
I'm not afraid.